السلام علیکم. آج کی ایپیسوڈ میں ہم آپ کو امام زادہ شاہ عبدالعظیم حسنی کی زیارت کروائیں گے. شاہ عبدالعظیم حسنی کا مزار تہران کے جنوب میں واقع ہے. آپ کا شجرہ نسب حضرت زید بن امام حسن علیہ السلام سے ہوتا ہوا حضرت علی علیہ السلام اور رسول خدا تک جا پہنچتا ہے. آپ کی ولادت 173 قمری ہجری میں مدینہ میں ہوئی. یہ دور حضرت امام موسیٰ قاتم علیہ السلام کے دور امامت کا تھا. حضرت شاہ عبدالعظیم ایک بہت ہی متقی پرہیزگار اور فقی شخصیت کے حامل تھے. علامہ ہلی نے عالم پرہیزگار کے طور پر آپ کا تعارف کروایا. آپ کا علم مقام اس قدر بلند تھا اور روایات میں نقل ہوا ہے کہ امام علی نقی علیہ السلام نے ابو حماد سے فرمایا، اے حماد، اگر دین کے امور میں اور حلال و حرام میں کوئی دشواری پیش آ جائے تو تم اور جو رے میں رہنے والے لوگ ہیں وہ شاہ عبدالعظیم سے رابطہ کریں اور سوال کریں، اور تم ان سے ملو تو ہمارا بھی ان کو سلام پیش کرنا. یعنی اس قدر ان کا علمی رتبہ بلند تھا کہ امام علیہ السلام نے شہر رے کے رہنے والوں کو ان کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی ولادت مدینہ میں ہوئی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر آپ رے یعنی کہ موجودہ تہران میں کیسے آئے؟ تو اس کا جواب ہے کہ جب بنی عباس کا دور تھا تو ان کے دور میں بنو ہاشم اور خاص طور پر اہل بیت کے چاہنے والوں کو یا تو شہید کر دیا جاتا تھا یا قید و بند کی سہولتیں دی جاتی تھیں. اسی لیے امام علی نقی علیہ السلام نے ان کو حکم دیا کہ آپ یہاں سے ہجرت کر کے کسی اور طرف چلے جائیں. تو آپ امام کے حکم سے بغداد اور سامرہ میں سکونت اختیار کرتے ہوئے ایران تشریف لے آئے. تو آپ ایران پر مخفیانہ طور پر تشریف لائے تو لوگوں کو ان کا آپ کے بارے میں معلوم نہیں تھا. ایک مرد مومن نے ان کو اپنے گھر میں سرداب میں رہنے کے لیے جگہ دی. یہ سرداب میں اپنی عبادت کرتے اور یہاں پر تشریف لا کے عبادت کرتے تھے. تو آہستہ آہستہ لوگوں کو ان کی علمی شخصیت اور برجستگی کا اندازہ ہوا تو آپ شہر رے میں مشہور ہو گئے اور آپ کی یہاں کے لوگوں کی علمی تشنگی کو آپ نے دور فرمایا. اور 15 شوال 252 قمری ہجری میں امام علی علیہ السلام نقی علیہ السلام کے دور حکومت میں ہی دور امامت میں ہی حضرت شاہ عبدالعظیم کی رحلت ہوئی اور پھر یہاں دفن ہوئے. امید ہے کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کر دیں. وجئتك من سبأ من وجئتك من